رحمان رحیم، یا اللہ دال روٹی سے بچائیے، گوشت روٹی کھلائیے، یا اللہ پوری ترکاری سے بچائیے، گلتی بریانی کھلائیے، یا اللہ آلو چھولے سے بچائیے، نہاری روٹی کھلائیے، یا اللہ بھنڈی ٹنڈے سے بچائیے، سری کلیجی کھلائیے، یا اللہ ٹپوریا اچار سے بچائیے، دل گردے کھلائیے، یا اللہ شلجم سے بچائیے، سب دیکھ کھلائیے، یا اللہ مرغے مسلم کھلائیے، اچھی سے اچھی شکار کھلائیے، مچھلی انڈے پیتر بٹیر لوے جلوی مور اور اللہ گلاب جامن کھلائیے، رس گلے رس ملائی مشری ماوا ربڑی کاجو کی برفی، یا اللہ کلاکن کھلائیے، اور اللہ تیل کی جلیبی سے بچائیے، دیسی گھی کے مونگ کے لڈو، دیسی گھی کے گھیور، دیسی گھی کی بھینی، دیسی گھی کے مکھن بڑے، دیسی گھی کی پوری، اور اللہ نورانی حلوہ، گاجر کا حلوہ، افلاطون کا حلوہ، اور اللہ جب میرا سلجا جوس پینے کا تو جوس پلائیے، موسمی کا جوس، نارنگی کا جوس، اناناس کا جوس، آلو کا جوس، امرت پلائیے، لچی پلائیے، اچھے سے اچھا حضور پلائیے، موسمی، نارنگی، کیلے، امرود، چیکو، انار، سیتا پھل، آم، آلو بخارے، اور اللہ دودھ پلائیے، لسی پلائیے، جو میں بھول گیا اس کا تو دھیان رکھو۔